हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के जिंदा कादर खूबसूरत नाम में आप सबको पादी नोबल सैमुअल का सलाम पहुंचे। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद बाइबल टीवी ग्लोबल आपके घर में मौजूद है और हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं इस सारे माध्यम के लिए कि हम खुदा का पाक कलाम इसके जरिए आप तक पहुंचा रहे हैं। अजीजों, हमने एक सिलसिला शुरू किया रिसेंटली, मिनिस्टर ऑफ द डे। कल आपने देखा कि रेवरेंड गिलबर्ट डेविड साहब जो कि वॉल्सल बर्मिंघम से खुदा का पाक कलाम पेश कर रहे थे, तो इसी सिलसिले में आज ये दूसरा प्रोग्राम है जिसमें आज हम आपको ग्लासगो स्कॉटलैंड लिए चलते हैं। वक्त ज़ाया किए बगैर वहां पर हमारे बड़े ही प्यारे दोस्त भाई हम खिदमत जनाब रेवरेंड पीटर गिल हमारे साथ मौजूद हैं। रेवरेंड पीटर, वेलकम टू द मिनिस्टर ऑफ द डे प्रोग्राम। Thank you very much. Thank you very much, Pastor Bilkul Teague. Appreciate your initiative. It's a beautiful, wonderful program that you are inviting different ministers to be the minister of the day. It's our honor, it's a great privilege कि आप हमारे साथ इसमें शामिल हैं। अगर आप अच्छा थोड़ा सा उसको अपने लैपटॉप को थोड़ा सा पीछे कर लें क्योंकि आपका जो ना पिक्चर थोड़ी सी जरा जो अभी ठीक है। थैंक यू। तो हम बहुत ही शुक्रगुजार हैं आपके कि अपने कीमती वक्त में से आपने आज वक्त दिया, क्योंकि मैं जानता हूँ कि आज संडे है। नेचुरली आप सुबह अपने चर्च में बिजी होंगे और अभी आपने ये मुनासिब जाना कि आप हमारे साथ इस प्रोग्राम में शामिल हों। तो मैं अपने अजीजों को, दोस्तों को जो इस वक्त हमारे इस प्रोग्राम में शामिल हैं, दूर नजदीक, खासतौर पाकिस्तान से, अमेरिका, कनाडा से, यूरोप से जो लोग इस प्रोग्राम में शामिल हैं, उन्हें खुश आमदीद कहता हूँ। और देखिए जो लोग फेसबुक में वो मुझे सोच रहे होंगे हमें आप ऐड नहीं कर रहे, तो नहीं जी, मैं आपको भी ऐड कर लेता हूँ, कहीं आप नाराज ना हो जाए, क्योंकि ये मेरे लिए बड़ी अहम बात है, क्योंकि मैं हमेशा अपने दोस्तों का, अजीजों का ख्याल करता हूँ। तो ले जी, आप भी आगे हैं। तो भाई साहब थोड़ा सा हमें अपने काम के हवाले से बताइएगा। वैसे मैं अपने नाज़रीन को बताना चाहता हूँ कि फादर पीटर साहब को मैं उस वक्त से जानता हूँ जबकि ये ऑपरेशन मोबाइल टीम जो है, ओएम टीम के ये बहुत ही एक खास ये वहां पर काम करने वाले टीम का हिस्सा थे और टीम लीडर भी रहे हैं और बहुत ज्यादा इन्होंने काम किया। मैं इनसे पहले मेरी मुलाकात जो है वो लाहौर में हुई, जबकि 6 एम्परर्स रोड पर वहाँ जो ऑफिस था, अगर आपको याद होगा भाई साहब। हाँ जी, बिल्कुल याद। आप तो सदा बहार हैं, उस वक्त भी ऐसे, जब भी वैसे ही हैं। मैं बूढ़ा हो गया हूँ। तो मैंने देखा कि आप जिस मेहनत से वहां पर काम करते रहे, आप हमें थोड़ा सा उसके बारे में बताइएगा जरूर बाद में। और फिर मेरी जो दूसरी मुलाकात इनकी लंदन में हुई, जब यहाँ पर तशरीफ लाए और मेरे पास आए, और मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ उस अच्छे वक्त के लिए। और फिर उन्होंने चर्च ऑफ स्कॉटलैंड को ज्वाइन किया, जो कि एक बहुत ही बड़ी खिदमत है कि पाकिस्तान से एज ए मिशनरी यहाँ पर आना, खुदा की खिदमत करना। और पाजी साहब का ताल्लुक जो है वो एक बड़े ही खूबसूरत घराने से है। आप सब जानते होंगे रेवरेंड जॉर्ज गिल साहब, जो कि सियालकोट डायसिस के बहुत ही सीनियर खादम रहे और अभी खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि वो ग्लासगो में भाई साहब के साथ हैं। हम उनकी सेहत के लिए, उनकी जिंदगी के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। भाई साहब, बातें तो मेरे हैं, तो जब बोलता हूँ तो फिर मुझे थोड़ा सा मुश्किल हो जाती है अपने आप को कंट्रोल करना। तो मुझे आप खुद अपने जुबान से जरा थोड़ा सा हमें अपने काम के वाले में अगर कुछ चीजें रह गई हों तो उनको आप शेयर कीजिएगा। तो मैं अभी ऐसा करता हूँ कि मैं आपको देता हूँ स्क्रीन। ओवर टू यू, बिकॉज दिस इज योर डे, दिस इज द डे ऑफ द मिनिस्टर प्रोग्राम और आप आज के मिनिस्टर हैं। तो ओवर टू यू। लीजिए नाजरीन, अब आप जाने और पादरी साहब जाने और मैं भी इनको सुनता हूँ और इनके ख्यालात, खूबसूरत मैसेज आज हम सुनते हैं। इन्होंने पीछे दिन एक प्रोग्राम हुआ था जो कि हमने जॉइंट सर्विस की थी, जितने भी एशियन चर्चेज हैं यूके में, तो उनमें ये मेन स्पीकर थे। तो मैं बहुत ही महफूज हूँ, इनके काम से बड़ी बरकत मिली। तो आज ही मेरे लिए मौका होगा कि मैं इन्हें सुनूं और खुदा के पाक कलाम से हम सब बरकत पाएं। तो ओवर टू यू भाई साहब। This is the day the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. So thank you very much for giving this day to me. बहुत शुक्रिया, मशकूर ममनून हूँ आपके इन खूबसूरत अल्फाज के लिए। So जैसे कि आपका भी ताल्लुक ओरिजिनली चर्च ऑफ स्कॉटलैंड से ही, पाकिस्तान में सियालकोट डायोसिस जो है ये चर्च ऑफ स्कॉटलैंड की डायोसिस ही है। ओरिजिनली ये स्कॉटिश प्रेस्बिटेरियन चर्च था जो सियालकोट डायोसिस में चर्च ऑफ पाकिस्तान का हिस्सा बना। सो मैं ये समझता हूँ कि बड़ा ज़रूरी एक वक्त था जब हमें ज़रूरत थी पाकिस्तान में मिशनरियों की, तो चर्च ऑफ स्कॉटलैंड ने मिशनरी पाकिस्तान भेजे
اور اب یہاں پر یہ مشن فیلڈ ہے. برطانیہ جو ہے سارے کا سارا ایک مشن فیلڈ ہے، اور اسکاٹ لینڈ پرٹیکولرلی جب یہاں میں خدمت کرتا ہوں میں سمجھتا ہوں کہ خدا مجھے یہاں لے کر اپنے مدر چرچ کے پاس، کہ چرچ آف اسکاٹ لینڈ از آر مدر چرچ. یہاں سے انہوں نے مشنری بھیجے اور انہوں نے وہاں خداوند کا پیغام سنایا، اور ہمارے باوجداد، ہمارے والدین، ہمارے دادا پردادا خداوند میں آئے. اور یہ اب ضرورت ہے کہ جب مدر ہمارے کلچر میں ضرورت مند ہوتی ہے تو ہم اس کی آ کے مدد کر سکیں، سیوا کر سکیں، خدمت کر سکیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ چرچ از ڈکلائننگ ٹریڈیشنل چرچ ان دا ویسٹ. کہیں اور اتنا ڈکلائن نہیں ہے جتنا یہاں پر ہے. سو ضروری ہے کہ اب مشنری جو ہیں وہاں سے بھی یہاں آ کر خدمت کریں، جیسے پاری صاحب آپ ہیں اور میرے بہت ہم خدمت ہیں. سو ہم اپنے یہاں پہ خدمت آ کر سر انجام دیتے ہیں، شکر گزاری کرتے ہوئے. ایک وقت چرچ آف اسکاٹ لینڈ نے، چرچ آف انگلینڈ نے وہاں جا کر ہماری مدد کی تھی، اور اب یہ مشن فیلڈ ہے. بہت کم لوگ ہیں. جب میں کہ فیونرل بھی کر رہا ہوں تو کئی لوگوں کو دعائے ربانی تک نہیں آتی، ان کو وہ گیت خود ہی وہ چنتے ہیں، وہ بھی نہیں گا سکتے، اینڈ اپ سنگنگ سولو. سو یہ میری خدمت چرچ آف اسکاٹ لینڈ کے ساتھ ہے ایز اے منسٹر آف دا چرچ آف اسکاٹ لینڈ. وال نیوک نارتھ میں چرچ کا نام ہے، پیزلی میں. اور او ایم کا آپ نے ذکر کیا، سو وہاں پر میں نیشنل ڈائریکٹر کے طور پر خداوند کی خدمت کرتا تھا. اور سارے پشاور سے لے کر کراچی تک پیس ٹرین کا انتظام کیا، جس میں تاکہ سارے ملک میں خوشخبری جو ہے خداوند کی پہنچے. اس میں پپٹ کے ذریعے سے، اس میں ہم نے مختلف فلم جیزس فلم دکھانے کے ذریعے سے، یہ 5 دن کی مسافت تھی، اور 8 کیریجز ہم نے ہائر کیے تھے، جس میں سارے پاکستان میں خداوند کا نام جو ہے منادی کی گئی. اور پھر اس میں ایچ بکلیٹ جو بھی ہم نے تقسیم کیا، غیر قوموں کو دیا، اس میں جو ایک کتاب اس میں کورسپونڈنس کے کورس، بائبل کورسپونڈنٹ کورسز کا کارڈ تھا، اور بہت سے لوگوں نے رسپونڈ کیا. اور ایک انڈر گراؤنڈ چرچز جو ہیں، جو لوگوں نے رسپونڈ کیا ان کے لیے قائم کیے. بائبل اسٹڈیز کا انتظام ہوا، لوگوں نے بپتسمے لیے، خداوند میں آئے، اور نئے چرچز جو ہیں وہ معرض وجود میں آئے، جن کی ہم خدمت کرتے رہے ہیں. بہت سے لوگ خداوند کو جاننا، پہچاننا اور ان میں آنا چاہتے ہیں، لیکن حالات و واقعات، ثقافت کی وجہ سے، پریشرز کی وجہ سے وہ اوپنلی ڈکلیئر نہیں کرتے. تو ان کو ہم سیکرٹ بلیورز کہتے ہیں، کہ وہ جیسے نیکودیمس جو تھا وہ سیکرٹ بلیور تھا. یوسف ارمیتیا جو ہے وہ سیکرٹ بلیور تھا. وہ یسوع کے مرنے کے بعد انہوں نے ان کی یسوع کی باڈی مانگی، دفنایا، لیکن تب تک ان کا ذکر نہیں آتا، کیونکہ وہ خفیہ طور پر اس پر ایمان رکھتے تھے. تو یہ آج کا جو میرا ٹاپک ہے وہ اپیفنی ہے، کہ غیر قوموں تک انجیل کا پیغام پہنچا، اور وہ ستارے کے ذریعے سے پہنچا، اور ایک ستارے نے ان کی رہنمائی کی کہ وہ یسوع تک آئیں. میں کبھی کبھی مذاق میں کہتا ہوں اپنے یہاں کے دوست جو ہیں میرے، جو ویسٹرن ہیں، کہ وائز مین آلویز کم فرام دا ایسٹ. سو جتنے ہم ایسٹ سے ہیں، وی آر ہیئر to serve God as a missionary, and serving the Lord we can do our best, whatever we can, to bring Jesus Christ back into the season, for reason for the season یہی تھا. لیکن بہت سے لوگ کرسمس پہ بھی، کرسمس تو مناتے ہیں، لیکن they don't know what actually they are celebrating. سو یہ میرا مقصد ہے کہ ہم پھر سے اس مشنری رویہ، مشنری ایٹیٹیوڈ جو ہے اس کو اجاگر کیا جائے، اس کو پھر سے بیدار کیا جائے، کیونکہ یہاں مشن جو ہے وہ کمزور پڑ گئی ہے، جو آؤٹ ریچ ہے وہ کمزور پڑ گئی ہے. سو یہ ضروری ہے کہ ہم پھر سے موٹیویٹ کریں لوگوں کو کہ they will share the love of God whatever way they can. اور ہماری ایک پبز اور نائٹ کلبز میں اسٹریٹ پاسٹرز جاتے ہیں، اسٹریٹ اینجلز بھی کہتے ہیں ان کو، اسٹریٹ پاسٹرز بھی کہتے ہیں، فلپ فلاپ لے کے جو ان میں آؤٹ ریچ کرتے ہیں. سو یہ بھی افیکٹو ہے، جس میں ہم اس کے بعد کرسچینٹی ایکسپلورڈ یا الفا کورس جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں، تاکہ جو لوگ خداوند میں آتے ہیں پھر وہ ترقی کریں، بڑھیں، اور اس کے نام کو جلال دیں. جی پاس صاحب، آپ ہمیں آج جو کلام جی، پیش کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کے بعد دعا کیجیے. تھینک یو ویری مچ. سو آگے بڑھیں گے تو دعا میں Good رہنمائی afternoon, کیجیے. everyone. It is indeed my joy and privilege کہ آج مجھے یہ موقع ملا کہ آپ کے ساتھ میں اپیفنی کے حوالے سے بات چیت کر سکوں. سو اگر آپ خود اپنا اس میں سے حوالہ دیکھ سکتے ہیں، متی کی رسول کی انجیل، اس کا
دوسرا باب پہلی 12 آیات میں ہمیں مجوسیوں کا مشہور و معروف واقعہ جو ہے وہ نظر آتا ہے. تو اسی کو ہم اپیفنی کی پہلی جو سچویشن ہے جو ستارے کی ذریعے سے آشکارا ہوئی مجوسیوں پر، اسی پہ بات چیت کریں گے. اپیفنی از اے گریک ورڈ وچ مینز مینیفیسٹیشن. تو یونانی لفظ ہے جس کا مطلب ہے خدا نے کیسے اپنے آپ کو آشکارا کیا. God has created galaxy after galaxies in universe. So جتنی کہکشاں خدا نے بنائی ہیں they all declaring and glorifying and manifesting the creator. We can explore and learn lessons from nature which are always conveying a message that there is a creator, designer of the universe. کہ ایسے نہیں سب کچھ بن گیا، اس کے پیچھے انٹلیکچوئل مائنڈ ہے، ایک ڈیزائنر ہے جس نے یہ ساری کہکشائیں، یہ ستارے، یہ سارا نظام جو ہے یہ اس کو بنایا، یونیورس کو، کائنات کو بنایا. اس کے پیچھے ایک انٹلیکچوئل مائنڈ کام کیا، اور جو وہ کریٹر ہے وہ ہمارا ڈیزائنر ہے. اینڈ انٹرسٹنگلی گاڈ گیو دا وزڈم ٹو جینٹائل وائز مین. وہ یہودی بھی نہیں تھے، وہ کرسچن بھی نہیں تھے، وہ غیر قوم کے آتش پرست تھے، مجوسی تھے، جن تک یہ انکشاف ہوا. اور اسی طرح سے سائنٹسٹ جو ہیں who created the vaccine and other medication, some of them are not Christian, not believers. لیکن خدا جو ہے وہ محدود خدا نہیں ہے. وہ اپنی جو اس کی وہ is not giving favorite to Christians or Jews or anybody. کوئی بھی ہے وہ اس کو حکمت سے نوازتا ہے، اور اس میں سائنس اور ٹیکنالوجی نے کتنی ترقی کی ہے، سارے اس میں کرنے والے مسیحی بھی نہیں ہیں. اینڈ دیر آر فیو سائنٹسٹ who specifically predicted، انہوں نے پہلے سے اپنے علم کے ذریعہ سے اس بات کو دریافت کیا کہ something like کرونا virus will bring a standstill to our planet. They predicted that in 2020 a pandemic will bring our global system to the brink of collapse. اور ایسا ہی ہوا، دنیا کا سارا نظام جو ہے وہ رک کر رہ گیا ہے. اسکول بند ہیں، ادارے بند ہیں، ریسٹورنٹس بند ہیں، چرچز بند ہیں، اور ورشپ پلیسز جو ہیں، مندر، مسجدیں، سب کچھ بند ہے. So biologists also predicted several years ago that there would be viral infections that would cross borders. کہ وہ ایک جگہ محدود نہیں رہے گا، کیونکہ اب we are living in a global world. Cross borders and cause interruptions in our daily lives. So یہ predictions تھیں، یہ پیش گوئیاں ہمارے سائنسدانوں نے اپنے علم اور نالج کی وساطت سے کی. Although belief systems and science are often contradict with each other. اکثر سائنسی علوم جو ہیں اور جو ہمارے ایمان ہے، اکثر ان میں کنٹرڈکشن بھی ہمیں نظر آتی ہے. But in the past there were more connectedness to each other in the first century. تو فرسٹ سینچری میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں اتنی زیادہ جو ہے وہ تضادات نہیں تھے، کنٹرڈکشنز نہیں تھیں. I hope in the future there will be less conflicts between science and technology and religions like it was in Jesus' time of birth. And last year there was a writer, astrologist, astronomist Christina Capilta, who has written a book on how astrology impact your birth of your baby. So اس میں کیا لکھتی ہے کہ recently in her new book Baby Astrology, Judy Vital looks at how astrology, جو ستاروں کا علم ہے، can help parents just as sat nav جو ہم گاڑی کے استعمال کے لیے کرتے ہیں، روڈ میپس کے لیے does for navigation. اسی طرح وہ کہتی ہیں کہ you can go into raising a child with just your own intuition, but it would have been better to use astronomy, horoscope, and astrology to understand children's psyche, to develop their personality and temperament. کہ کس طرح سے یہ جو علوم ہے، ستاروں کے علم ہے، علم نجوم ہے، یہ مدد کر سکتا ہے بچوں کی پرسنالٹی کو ڈیولپ کرنے میں، ان کی سائیکی کو ڈیولپ کرنے میں، اگر ہم اس کو استعمال کریں
تو وہ کہتی ہیں کہ often parents want to create the best destiny for their children. It's like wishing upon a shooting star. I wonder if any one of us have done that. Obviously, astrology is a debatable topic. تو یہ ستاروں کا علم جو ہے یہ ویسے debatable topic تو ہے. However, it is important to use the knowledge available in the world as long as we are open to the discernment of the Holy Spirit. پاک روح کی رہنمائی میں ہم کوئی بھی علم جو ہے دنیا میں اس کو استعمال کر سکتے ہیں اگرچہ وہ کلام کے مترادف نہ ہو. Some Christians still question the use of science and technology. کچھ مسیحی ابھی تک اس بات کو سوال اٹھاتے ہیں کیا ہمیں سائنس اور ٹیکنالوجی کا استعمال کرنا چاہیے مسیحی ہوتے ہوئے یا نہیں. But God can use science and stars to reveal His plan, His wisdom and His will. But we need to keep in mind that there is a difference between astronomy and astrology. یہ دو مختلف برانچز ہیں، شاخیں ہیں. اس ایک جو اسٹرانومی ہے یہ علم ہے، یہ صرف نالج ہے، ایک سائنس ہے. لیکن جو اسٹرالوجی ہے یہ اس کی پریکٹس ہے. اسٹرانومی از سائنس that studies planets, stars and galaxies. Astrology, on the other hand, is the belief that the position of the stars and planets affect the way events occur on Earth. When I was young, I was told as Christians we should not read horoscope. But about 2000 years ago, astronomy, horoscope, astrology were considered as one unit. Some Bible commentaries have given details on horoscope, information about the 12 sons of Jacob in the Old Testament. For example, Judah was a Leo. Jesus came from the tribe of Judah and is also called the Lion of Judah, as we read in Revelation chapter 5 verse 5. John says, one of the elders said unto me, weep not. Behold, the Lion of the tribe of Judah has prevailed to open the book. Lions are often used as a symbol of kings. They are solar beings with their manes resembling crowns, sun, or halos on their head. Some of you might have watched Indiana Jones movie regarding his quest for the lost Ark of the Covenant. As an archaeologist, he went on a hard, long journey on rough and tough roads, just like the wise men had the passion to see baby Jesus. They were the stargazers. I don't think if they have had a special 3D glasses or any other modern devices to see the stars as we do. Somehow they noticed and observed a very special star of Jesus, a star of wonder, a star of light. The star was there shining for anyone to see, but only those wise men noticed and followed the lead of their star to Jesus. As we know, the Bible tells us that all heavens declare the glory of the Lord. As the wise men were searching further, they found 3 clues. 3 unko aise clue mile about the baby Jesus, what kind of life he's going to live, and who is he in his person, in his personality. Through the star that was leading them to Bethlehem, they presented the well-known 3 gifts to the baby: gold, frankincense, and myrrh. The well-known Epiphany hymn speaks of gold of obedience, suggesting that the obedience we owe to Christ as the King of Kings and the Lord of Lords. Frankincense represents Jesus as the high priest and the sacrificial Lamb of God. It has been used as a powerful example of sacrifice, worship, and prayer in the temple. As we read in Psalm Zabur 141 میں ہم پڑھتے ہیں
May my prayer be set before you like incense smoke, pleasant fragrance, pleasant smell rising to the sky. So ज़बूर नवीस ये कहता है कि काश बखूर की मानंद मेरी दुआएं जो हैं, मेरी प्रस्तश जो है तुझ तक पहुंचे. Finally we come to the most mysterious of the three gifts called myrrh. मुर जिसको कहते हैं हम, सोना, मोर और लुबान. ये मुर जो है which is inflammable, ये एन हर्बल सब्सटेंस, ये एक दरख्त की खाल से तेल निकाला जाता है जो डेड बॉडी पे मला जाता था ये पुराने ज़माने में. इन एंशियंट टाइम मर वाज यूज्ड for embalming the dead bodies, so it gives a bitter sweet tone to this enchanting story of the wise men who followed the star to find Jesus. We wouldn't exactly appreciate being given a coffin for Christmas. मिसाल के तौर पर अगर हमारे क्रिसमस गिफ्ट कोई हमें कफन दे रहा हो, हमारी मौत की तरफ इशारा कर रहा हो, या हमारे बर्थडे पे कोई कफन का गिफ्ट हमें दे तो कैसा लगेगा. सो मरियम और यूसुफ के लिए ये एक शॉकिंग एक्सपीरियंस था कि उनके बच्चे को कोई मुहर जैसा तोहफा दे रहा है जो मौत की तरफ निशानदही करता है. सो ये बहुत अजीब बात होगी. हम तो चूंकि बचपन से सुनते आ रहे हैं सोना, मोर और लुबान दिया गया, लेकिन मरियम और यूसुफ के लिए ये नहायत शॉकिंग एक्सपीरियंस था कि ये किस तरह के तोहफे तहाइफ उनको दिए हैं. चलो, सोना जो है बादशाह की निशानी है, अच्छी बात है, हमारा बच्चा बादशाह बनेगा. या लुबान भी कि चलो काहिन बन जाए, तो ये भी बड़ी बात है. अक्सर कहानत जो थी वो तो कहनों की नस्ल हारून की औलाद से चलती थी. तो ये भी एक शॉकिंग था कि बायोलॉजिकली यीशु का नाम रजिस्टर्ड हुआ था कि सन ऑफ जोसेफ, कि जिस्मानी तौर पर उसी को बाप का जो है बायोलॉजिकल फादर तो नहीं था वो, लेकिन जो लीगल फादर हम कह सकते हैं, क्योंकि रजिस्टर करवाना पड़ता था, जैसे हमारे स्काफ में कल्चर्स में भी है कि बाप का नाम या सर नेम बताया जाता है. सो लिहाजा उनकी रजिस्ट्रेशन जो मर्दमशुमारी हुई होगी वो यसु बिन यूसुफ के नाम से ही हुई होगी. But myrrh was a symbolic gift of shadow of Jesus' sacrificial death on the cross. So ये उस कुर्बानी की तरफ इशारा करता है. और Saint Paul tells us that Christ's death and resurrection has opened up a way to God, not just for Jews but also for Gentiles, not for the faithful believers but also for the far off people जो खुदावन से दूर हैं, उनके लिए भी, गैर कौमों के लिए भी ये जो है इशारा किया जाता है, दिया जाता है कि उनको भी खुशखबरी जो है वो पहुंचाने की जरूरत है. The Gentiles were wise men followed the स्टार ऑफ जीसस. तो ये गैर कौम के लोग हैं जो सितारे की पैरवी करते करते बच्चे यीशु तक पहुंचे हैं, जबकि लोकल वाइज मैन जो थे, जिनको हेरोदिस बादशाह ने बुलाया कि आओ भाई आपके नविश्ते क्या कहते हैं, तो उन्होंने अपनी हिकमत अमली से भी काम लिया और नविश्ते पढ़ के सुनाए कि वो बैतलहम में पैदा होगा और वो दाऊद की नस्ल से. सारी बातें उनके इल्म में थी, लेकिन they did not bother to go and worship the Lord. But as the wise men arrived, they also, when they arrived to the King Harold's palace, अपनी डेस्टिनेशन के करीब थे, they ignored the guidance of the star and followed their own logic. So हम जो क्रिसमस कार्ड्स में देखते हैं ना कि चरवाहे एक तरफ हैं, जो स्टेबल में आए हैं, अस्तबल में आए हैं, और साथ मजूसी भी दिखाते हैं, तो ये हकीकत पर मबनी नहीं है, क्योंकि ये टेम्पररी सोल्यूशन था जो स्टेबल में था, एक रात के लिए या शायद 2 रातों के लिए होगा, क्योंकि ये तो जानवरों के रहने की जगह थी, इंसानों के लिए नहीं थी. और ये अचानक जैसे कार पार्क होता है होटल के साथ, इसी तरह जो सराय था, सराय के साथ ये जगह थी जहाँ लोग आके अपने जानवर बांधते थे. तो ये टेम्पररी जगह थी जहाँ पर वक्ती तौर पर जगह ना होने की वजह से, या गरीब कपल था, इनके पास पैसे ना होने की वजह से ये अपने लिए रेंट पे भी नहीं ले सके कोई अच्छी जगह, और ना इन्होंने पहले कोई बुकिंग करवाई होगी, लिहाजा जो ही आए उस वक्त जो जगह अवेलेबल थी सराय ने मालिक ने दे दी. सो जो कार्ड पे हम देखते हैं वो हिस्टोरिकली दुरुस्त नहीं है, वो बिब्लिकली भी दुरुस्त नहीं है.
کیونکہ پھر لکھا ہے کہ وہ ستارہ جو ہے کہ گھر پہ جا کے ٹھہرا بیتلہم میں. اب استبل کا ذکر نہیں، چرواہوں کا ذکر ہے کہ وہ اسٹیبل میں آئے، استبل میں آئے ہیں. لیکن مجوسی پہلی رات یا دوسری رات نہیں پہنچے، بلکہ بادشاہ نے 2 سال کے بچے قتل کروائے. کیوں؟ کیونکہ اتنا عرصہ ہو سکتا ہے کہ اس دورانیت نہ ہو گیا ہو جب تک یہ پہنچے ہیں. کوئی اس وقت شاید بیبی نہ ہو، وہ ٹاڈلر ہو، وی ڈونٹ نو. So they went to Jerusalem, the capital city, instead of going to the town of Bethlehem. In our own increasingly secular society today, there are many people around us who don't know the guidance of the Holy Spirit, guidance of God, but they use their own logic and live their lives as they wish. Some of them have never known the real love of Christ and loving ways of God's revealing through Christ. This Feast of Epiphany gives us another opportunity and a privilege to be star of God, showing people the way to Jesus. Do we give sufficiently of ourselves, our gifts, our time, our talent to God? Are we willing to continue to seek and reveal the light of Christ each day? یہاں ہمارے ایک پادری صاحب ہیں، جان بیل ان کا نام ہے، ریورنڈ جان بیل. انہوں نے ایک میڈیٹیشن دی ہے جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ جان بیلز میڈیٹیشن affirms that the mystery and manifestation of the life of Christ, his death, can be mirrored in the mystery of his birth. This year we can offer our gifts to God in 3 ways, all beginning with letter T to make it easy to remember. Gift of our time, gift of our talents, gift of our treasure. یا ہم کہہ سکتے ہیں اپنا تن، من اور دھن اس کو دینا تحفے کے طور پر. As we have entered into the delights and privileges of this Epiphany season, let us reflect and ponder ever more deeply on the mystery of the incarnation of God, born as one of us, and share the good news to those who are fellow travelers on the path of righteousness. So آئیے، یہ جو اپیفنی کا سیزن ہے یہ اب شروع ہو گیا ہے 6 جنوری سے، اور اپیفنی رہے گا جب تک ہم لینٹ سیزن میں انٹر نہ ہو اکارڈنگ ٹو دا چرچ کیلنڈر. سو کرسمس کے بعد اپیفنی کے بعد لینٹ، اور پھر ایسٹر، اور اسی طرح سے یہ جو سلسلہ ہے چلتا جاتا ہے چرچ کیلنڈر کا. خداوند آپ کو برکت دے اور اپنے جلال کے لیے استعمال کرے تاکہ آپ بھی اپنا تن، من اور دھن اس کے لیے نشاور کر سکیں. آئیے ہم تھوڑا وقت خاموشی میں گزاریں اور جائزہ لیں اپنی زندگی کا کہ کیا میں خداوند کی پہچان تک پہنچا ہوں، اور اگر نہیں تو ابھی اور ہمیں اس تک پہنچنے کی ضرورت ہے. جتنی گہرائی میں جائیں گے ہم اس کو اور زیادہ اس کا نور ہم پہ آشکارا ہوگا. کوئی بھی نالج، علم جو ہے ہمیں خداوند تک پہنچا سکتا ہے، لیکن کلام جو خداوند ہمارے پاس ہے اس میں اس کے بارے میں جو اس کا تجسم کا ذکر ہے کہ انسان بنا، خدا نے جسم اختیار کیا، ہمارے درمیان رہا، ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جو خدا کے اکلوتے کا جلال ہے. خداوند آپ سبوں کو برکت دے، اپنے جلال کے لیے استعمال کرتا رہے. So thank you very much for this wonderful message, especially after this Christmas and beginning of the new year. I think this is a very important subject of if وہ اس بات کو نہیں جانتے، لیکن آپ نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ تمام باتوں کے بارے میں جو آپ نے سونا مر لبان کے بارے میں بتایا، میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لوگوں کے لیے بہت ہی بابرکت پیغام. اس اپنی خدمت کے حوالے سے آپ ہمیں بتائیے گا کہ آپ کا ویژن جو ہے وہ کیا ہے، اور کیا آپ جیسے کہ آئے ہیں ایز اے مشنری، اور بہت بڑا کام ہے خاص طور پر اسکاٹ لینڈ میں جہاں پر ملٹی ریشیل سوسائٹی ہے، اور آپ کا کام جو ہے وہ بہت بڑا ہے. تو آپ ہمیں بتائیے گا کہ کیا آپ کا ویژن ہے ان دا پریزنٹ سچویشن. میرا
جو ویژن ہے رویا ہے کہ وی ہیو ٹو کنٹیکسچولائز دا گاسپل میسج، کہ ہمیں ہر پیپل گروپ جو ہے ان کے لیے گاسپل میسج کو کنٹیکسچولائز کرنا ہے، جیسے یوحنا نے کیا۔ یوحنا رسول نے جب اپنی انجیل لکھی تو اس کی جو ٹارگٹ، اس کی آڈینس تھی، وہ گریک اور رومن کلچر میں لکھی، اور وہاں اس کو ایک لفظ جو ہے وہ ملا لوگوس، جو کہ کلمہ ہے، اور خداوند کلام مجسم ہوا، ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا۔ اس لیے اس نے نیٹیوٹی شو کو پیش نہیں کیا، جو متی اور لوکا رسول میں ہمیں ملتا ہے۔ متی مجوسیوں کا ذکر کرتا ہے، نیٹیوٹی دکھاتا ہے، اور لوکا رسول جو ہے وہ جس چرواہوں کو دکھاتا ہے۔ مرکس نے ویسے ہی دونوں کا ذکر نہیں کیا۔ مرکس کی انجیل میں ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع کے بپتسمے سے وہ شروع کر کے تو منادی کو آگے بڑھاتا ہے۔ تب یسوع کی عمر جو ہے وہ کم 30 سال ہو چکی تھی جب انہوں نے بپتسمہ لیا۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اناجیل سے سیکھنا ہے کہ ان کی اپنی اپنی ٹارگٹ آڈینس تھی، کہ لوکا جو ہے وہ غیر قوموں کے لیے لکھتا ہے، متی رسول جو ہے وہ یہودیوں کے لیے لکھتا ہے، ان کی آڈینس ہے ٹارگٹ، ان کو وہ ٹارگٹ کرتے ہیں۔ کیونکہ جب ہم فائر کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ آگے شوٹنگ کے لیے ہمارا ٹارگٹ کیا ہے۔ اسی طرح نشانہ لگاتے ہیں تیر کا، تو اگر ہمارے پاس سامنے ٹارگٹ نہیں ہے تو وہ تو خطا جائے گا، پھوکا فائر جس کو کہتے ہیں، پھوکے فائر کرتے رہو۔ لیکن اگر ہمارے پاس ایک آڈینس ہے، ایک ٹارگٹ ہے، تو اسپیشلائزیشن کی ضرورت ہے کہ اس ٹارگٹ گروپ کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیا جائے، اسپیشل گروپ کو۔ فار ایگزامپل یہاں ہم نے جو اسٹریٹ پاسٹر کا میں نے ذکر کیا کہ نائٹ کلبز اور پب میں ہیں، تو جو ٹیم تیار ہوتی ہے اسٹریٹ پاسٹرز، ان کو انہی کے لیے تیار کیا جاتا ہے کہ وہ اسٹریٹ میں نائٹ کلبز اور پبز میں کیسے جا کے آؤٹ ریچ کریں گے۔ اسی طور پہ اگر مختلف مذاہب کے ساتھ ہم نے ان کی غلط فہمیاں ہیں ذہنوں میں وہ دور کرنی ہے، ان تک آؤٹ ریچ اپنے پیغام کو پہنچانا ہے، تو اس میں اسپیشلائزیشن، کیونکہ دیکھیں بہت سے ڈاکٹر ہوتے ہیں لیکن ان میں خاص ڈاکٹر جو ہیں وہ اسپیشل ہے، کوئی آئی اسپیشلسٹ ہے، نو اسپیشل ENT کے ہیں، ان کی ہارٹ کے ہیں۔ اسپیشلٹی ہوتی ہے۔ جو میری رویا ہے کہ ہم اس طرح سے ہمیں پیپل گروپ تیار کرنے کی ضرورت ہے، مشنریز تیار کرنے کی ضرورت ہے کہ ان کا ایک ٹارگٹ ہو، ان کو اسی طرح کی ٹریننگ اور تربیت دی جائے چرچز میں، کیونکہ صرف پادری کا کام نہیں ہے یا ایلڈرز کا کام نہیں ہے، سارا کا سارا چرچ جو ہے جب تک اپنے گفٹس اور ٹیلنٹس، اپنا ٹائم اور اپنا خزانے خداوند کے لیے وقف نہیں کرتا، نہیں دیتا، تو ہماری آؤٹ ریچ جو ہے وہ افیکٹو نہیں ہو سکتی۔ لیکن جب پوری کی پوری کلیسیا سب کے سب سمجھتے ہیں کہ جو بھی ہمارا گفٹ ہے، جہاں بھی ہم آؤٹ ریچ کر سکتے ہیں، چاہے وہ اپنے ریلیٹیوز میں ہو، چاہے ہم NHS میں ہیں تو میڈیکل سٹاف کے ساتھ، اور کہ کیسے ہم نے اپنے آپ کو اسپیشل گروپ کے لیے، پیپل گروپ کے لیے ہمیں تیار ہونے کی ضرورت، ٹارگٹ کو تیار کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہم افیکٹولی اپنی جو کلام ہے کمیونیکیٹ کر سکیں۔ کہ کمیونیکیٹ کا کمیشن کا اصول ہے کہ فرام نون ٹو ان نون، جو کچھ وہ جانتے ہیں اسی سے آگے بڑھایا جائے جو وہ نہیں جانتے۔ جیسے پالوس جب کمیونٹی سے، کامن سے آگے بڑھا جائے۔ ہاں جی، اچھا، کیا چیلنجز کیا آپ محسوس کرتے ہیں؟ بیکاز دیر از اے لاٹ آف ڈفرنس۔ ابھی ہم ایک ایسے ماحول میں ہیں، میں خود بھی کراس کلچر جو میرے ایکسپیرینس ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کیا چل، کیونکہ میں وہ جو ہمارے دوست جو ہم خدمت ہیں جو پاکستان میں ہیں، یہاں پر آنا چاہتے ہیں خدمت کے لیے، آپ بس ایک مشنری جب پاکستان سے آئے اور آپ نے ایک ایسے ملک میں کام کرنا شروع کیا جس کو ہم کہتے ہیں اسٹرینج کلچر، اور ایک ایسا خطہ، لینگویج ایشوز، بہت سارے کلچرل ایشوز، کیا چیلنجز آپ کے سامنے کرتے ہیں، کیا مشکلات ہیں؟ سب سے بڑا تو چیلنج ہمارے سامنے جو ہے وہ یوتھ کا ہے، ینگ پیپل، کیونکہ بزرگ جو ہیں وہ کمیٹڈ ہیں، وہ پہلے سے آتے ہیں، لیکن ان کی جو عمر ہے اب 60 70 80 برس کی ہے۔ اس سے نیچے جو 50s میں اور اس کے نیچے جو لوگ ہیں ان کو رکھنا چرچ کے اندر، جو میں کر رہا ہوں، یورپین لوگوں کی بات کر رہا ہوں، اور اپنی کمیونٹی میں بھی ینگ لوگوں کو جو ہے وہ چیلنج ہے کہ ان کو کیسے ہم ساتھ لے کر چلیں، کیونکہ یہ 2 3 جنریشنز جو ہیں یہ چرچز سے مسنگ ہیں، یہ دے آر ناٹ، کچھ آتے ہیں بچوں کو بپتسمہ کروانے کے لیے یا کرسننگ کے لیے، تو جب ہو جاتا ہے تو اس کے بعد کچھ سنڈیز آپ ان کو دیکھتے ہیں، اس کے بعد پھر وہ غائب ہیں، تو یو کانٹ کیپ دیم ان۔ دوسرا جو ہے جب شادی کے لیے لوگ آتے ہیں ان کو بھی ہم انکریج کرتے ہیں، کاؤنسلنگ کرتے ہیں، تو کپل جو ہے کچھ مہینے آتا ہے، اس کے بعد پھر وہ غائب ہو جاتا ہے، نام رجسٹر ہو جاتا ہے، سب کچھ ہو جاتا ہے، چرچ کے ریکارڈ پہ آ جاتے ہیں، لیکن پھر وہ نظر نہیں آتے۔
सो इस सूरत हाल में कि कैसे हमने उनको वी कैन कीप ऑन, सो ये बड़ा मुश्किल टफ जो सिचुएशन है ट्रेडिशनल चर्चेस में, कि क्या किस किस्म की नौजवान जो हैं वो कैसी वर्शिप जो है वो चाहते हैं, और जो बुजुर्ग हैं वो ट्रेडिशनल स्टाइल की, कि 5 हिम्स, प्रेयर्स, रीडिंग, सरमन हो, लेकिन जो नौ और ट्रेडिशनल म्यूजिक जो है वो भी इंजॉय करते हैं, जो पियानो के साथ या ऑर्गन के साथ है। हाँ, नौजवान जो है वो तो पसंद करते हैं। हाँ जी। भाई साहब, ये जो कोविड-19 है, एक क्वेश्चन जो मैं कंटेम्परेरी क्वेश्चन जो करने लगा हूँ, जो कि बहुत ही अहम सवाल है। आप बता सकते हैं कि इस कोरोना वायरस ने आपके जो कलीसिया की जो ज़िंदगी है, जो क्रिश्चियन लाइफ है, जो चर्च की जो ज़िंदगी है और आपकी पर्सनल ज़िंदगी पे क्या असरात छोड़े हैं? और इस तमाम जो सिनेरियो में आप समझते हैं कि हम आगे बढ़ सकते हैं या कुछ रिवर्स लग गया है? क्या सोच रहे हैं आप? दोनों तरफ सिलसिला जो दोनों तरफ गया है। कुछ लोग जो हैं वो डिप्रेशन का शिकार हो गए हैं, वो स्ट्रेस का शिकार हो गए हैं, वो खौफजदा हैं कि फ्यूचर क्या है होगा। और उनको मैं ये कहता हूँ कि देखें, पास्ट इज़ अ हिस्ट्री, present future is a mystery, we don't know, and present is a gift of God, let's enjoy it। तो पर्सनली जो मेरा तजर्बा है वो बड़ा पॉजिटिव है, क्योंकि एक तो टेक्नोलॉजी के ज़रिए से वो लोग भी जो टेक्नोलॉजी के नज़दीक नहीं आते थे, वो उसको पता नहीं था, वो भी जूम पे आए हैं। और बाउंड्रीज क्रॉस करके अब मैं कनाडा में एक चर्च है उनको भी प्रीच करता हूँ, पाकिस्तान में कराची की कांग्रेगेशन है वो उन तक पहुँचता हूँ, और ये बिल्कुल। फेसबुक के ज़रिए से मेरा जो सरमन्स है वो दूसरों तक पहुँचते हैं। इसके अलावा मेरी अपनी ज़िंदगी के लिए मैंने जिन जगहों पे मैंने कभी वॉक नहीं था किया, गया नहीं था, हमारे घर के नज़दीक ही पहाड़ भी हैं, जंगल भी हैं, वादियाँ हैं, तो वो मैंने एक्सप्लोर की हैं। और ये मेरे लिए अपनी सेहत के लिए भी और अपनी मेडिटेशन के लिए भी, स्पिरिचुअल ज़िंदगी के लिए भी, I was able to reflect back on all my life throughout this time। और फैमिली क्वालिटी टाइम, क्योंकि हम अक्सर अपने बच्चे यूनिवर्सिटीज़ में थे, अपनी अपनी जगहों पे थे, लेकिन जब घर पे हम सब इकट्ठे हुए हैं तो दैट वाज वेरी इफेक्टिव पॉजिटिव टाइम। एक दूसरे की बिल्कुल। मदद करना, एक दूसरे को कोई साथ टाइम स्पेंड करना, इकट्ठे मूवीज़ देखना, इकट्ठे प्रस्तश करना, इबादत करना, दुआ करना। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वेरी क्वालिटी टाइम फैमिली को एज अ हस्बैंड वाइफ हमें मिली हैं एज वेल। सो मेरी बीवी कॉग्निटिव बिहेवियर की थेरेपिस्ट हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं, तो वो काफ़ी मदद करती, उन्होंने लोगों के लिए काउंसलिंग की है जो डिप्रेस्ड हो गए थे, हमारी अपनी कम्युनिटी के भी और लोकल इंटरफेथ कम्युनिटी में से भी लोग आए हैं जिन्होंने अपनी अपनी दास्तान बताई, और जो जिस डिप्रेशन का शिकार थे, स्ट्रेस्ड थे, उन्होंने उनकी मदद किया ताकि उससे निकल सकें। और उसमें कुछ को कुछ हफ्ते लगते हैं, कुछ को महीने लग जाते हैं, डिपेंड करता है कितने लोग रिस्पॉन्ड करते हैं, क्योंकि ये इंसान के अपने हाथ में है कि हाउ मच दे वांट टू कम आउट ऑफ देयर डिप्रेशन। जी, जी। कोई उनकी मदद ये जबरदस्ती बड़ी नहीं अच्छी बात आपने की, क्योंकि बहुत सारे लोग ये सोच रहे हैं कि शायद इस कोविड-19 की वजह से पासवान जो है वो बिल्कुल फारिग होकर बैठे हुए हैं और कुछ नहीं कर रहे। लेकिन आपने जैसे बताया, आप और आपकी वाइफ दे आर फुली इन्वॉल्व्ड इन द कम्युनिटी एंड यू आर पेइंग विजिट टू देम। क्या मैसेज आप देना चाहते हैं इन तमाम क्राइसिस में अपने लोगों को? और आई एम टॉकिंग अबाउट द होल कम्युनिटी, नॉट ओनली द क्रिश्चियंस, कि क्या आपके मन पे बोझ है? क्या मैसेज आप देना चाहते हैं कि लोग किस तरीके से बिहेव करें, हाउ टू रिएक्ट इन दिस सिचुएशन? क्या पैगाम हम देना चाहेंगे? उसके बाद हम मिलकर दुआ करेंगे अपने लोगों के लिए, क्योंकि फिर हमारी 2 बजे की सर्विस है, तो आई नीड टू गेट रेडी फॉर दैट सर्विस। तो हाँ जी, जो पहली बात अभी जो है दौरे हाजरा में वो यही है कि हम, क्योंकि यीशु हमारा सेवियर है, दुनिया का निजात दहिंदा है, तो हमें भी उसके फॉलो अप होते हुए, उसके फॉलोअर होते हुए, हमें भी ये सेफ्टी का जो है मद्देनज़र रखना है इशू, के अपना मास्क पहन के रखना, और जो कवानीन बनाते हैं, जब लेवल 3 है तो लेवल 3 की रिस्ट्रिक्शन, लेवल 4 की रिस्ट्रिक्शंस जो लगाई जाती हैं उन पे अमल किया जाए, ताकि हम दुनिया के लिए निजात दहिंदे का बायस बन जाए, बचाने का बायस बने, ना कि हलाकत का बायस बने। सेकेंडली, जब हम इससे अबव आते हैं तो हमें देखने की ज़रूरत है कि अब जो चेंजेस आई हैं, व्हाट इज़ द न्यू नॉर्मल। अब हम नॉर्मल वर्ल्ड में नहीं जाएंगे, वी हैव टू लिव इन अ न्यू नॉर्मल। और उसमें जो पॉजिटिव चीज़ें कोरोना की इस वबा के दौरान
आई हैं, हम उनको पॉजिटिव चीज़ों को जारी रखें और देखें कि जो ट्रेडिशंस, इवन चर्च ट्रेडिशंस काम नहीं कर रही थी, रादर देन उनको फिर क्या कंटिन्यू करने के, उनको हम छोड़कर नई ट्रेडिशन जो है वो मैन मेड है, आर नॉट बिब्लिकल, क्योंकि इससे पहले कि इवन अनाजील और बाइबल लिखी गई ट्रेडिशंस मौजूद थी. सो ट्रेडिशंस, स्क्रिप्चर्स एंड लॉजिक, तीन चीज़ें हैं जो थियोलॉजी को और हमारी मसीही ज़िंदगी को भी आगे बढ़ाती, किसी भी मज़हब में हो. सो ट्रेडिशंस जो है कौन सी रखनी है आगे फ्यूचर में, हमने कौन को छोड़ना है, और स्क्रिप्चर हमें क्या कहता है इसके बारे में, खुदा का कलाम क्या कहता है, और फिर लॉजिक जो है उसको भी हमने इस्तेमाल करना है कि अब एक नई दुनिया में हम एंटर हो रहे हैं. इस नई दुनिया की जो असूल हैं, उसके कवानीन हैं, वो लैदा होंगे. हम ब्रेक्सिट में आ गए हैं, दैट्स गोइंग टू चेंज ऑल्सो आवर लाइफ स्टाइल एंड एवरीथिंग, ट्रैवल टू यूरोप एंड ऑल दैट. सो कैसे हमने अपने आप को इस नई सिचुएशन में ढालना है. सो इस पैराडाइम शिफ्ट यह है कि कैसे हम उस चेंज को अप्लाई करते हैं. कि बहुत से लोग हैं वो स्टक हो जाते हैं अपने माजी में या मौजूदा सिचुएशन में, और पैराडाइम शिफ्ट जो है उनको कहीं और लेके जाना चाहती है. सो खुदावन कहाँ चाहता है कि हम जाएं, अपने आप को Yes, Lord. डिसर्नमेंट जो है बहुत भाई साहब जी चाहता है कि आपकी जो बातें हैं, इट्स वेरी इंटेलेक्चुअल काइंड ऑफ डिस्कशन, और मैं चाहता था कि इसको कंटिन्यू किया जाता, लेकिन वक्त की कमी के बायस हम इसको और ज्यादा आगे नहीं बढ़ा सकेंगे. लेकिन खुदा ने जिंदगी दी, तो आइंदा जब आप आएंगे तो हम इन चीजों को और ज्यादा डिस्कस करेंगे. लेकिन नाज़रीन, आप देखें कि कितनी खूबसूरत बातें आपको आज संडे के रोज इस दोपहर के टाइम में, पाकिस्तान में तो शाम का टाइम है, तो आपको इतनी खूबसूरत बातें खुदा के खादम ने बताई हैं. और मेरे लिए तो बहुत ही बाबरकत आज का पैगाम और ये सारी बातें, और जो चैलेंजेस उन्होंने रखे हैं आपके सामने, कि हमें किस तरीके से ट्रेडिशन को भी देखना है, अपने माहौल को भी देखना है. ट्रेडिशन का मतलब ये ट्रेंड, एक ट्रेंड चल रहा था, वो ट्रेंड चेंज हो गया है. तो ये होता रहता है, दिस फ्लक्चुएशन इन द ट्रेडिशन, ये स्टैटिक नहीं होती, ये चेंज होती रहती हैं. तो इसलिए हमें भी फ्लक्चुएट जो है ना, उन चीजों को, हमारे अंदर भी फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए, अडॉप्ट करना चाहिए. जैसे जैसे वक्त गुजरता है तो चीजें तब्दील होती हैं. अभी जो मीडिया का, जैसे भाई साहब बता रहे थे कि उसकी वजह से आप अनरीच जो लोग हैं उन तक आप पहुंच रहे हैं, आउटरीच हो रही है. और आज आप देखें कि इस माध्यम से, जब मैंने बाइबल टीवी शुरू किया था तो मुझे नहीं मालूम था कि इस तरीके से हम पूरी दुनिया में खुदा का पाक कलाम लेकर जाएंगे, और खुदा के खादम हमारे साथ इस तरीके से मिलकर काम करेंगे. तो इट्स अ गुड थिंग, यू नो, कि हम सब मिलकर खुदा का काम कर रहे हैं. तो अभी जाल जो है वो भारी हो गया है, हमें और ज्यादा लोगों की जरूरत है. आइए हम सब मिलकर इस जाल को खींचें. खुदा का काम बहुत बड़ा है, और ये मिशन भी बहुत बड़ा है, और खुदा के पाक रूह के बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकते, उसकी मदद के बगैर. हम आपके लिए दुआ करना चाहते हैं, आपकी मुश्किलात के लिए, आपकी परेशानियों के लिए. आप भी हमें अपनी दुआओं में याद रखें, और मैं दरख्वास्त करूंगा पादी पीटर साहब से कि वो दुआ में रहनुमाई फरमाएं. भाई पीटर साहब, अगर आप अपने चर्च के बारे में बता दें, द पीपल दोज लिविंग अराउंड देयर इन ग्लासगो, इफ दे वांट टू जॉइन यू and they want to pay visit to your church, because the purpose of this program is that people, they should get to know each other. And if you kindly let us know about the church, you know, location, and what type you are having the services on Sunday, so people, they can join you if they are living around there in Glasgow. तो हमें जरा अपने चर्च के बारे में बता दें, उसका एड्रेस बता दें, ताकि लोग जो हैं वो अगर वहां पर हैं, आपको ज्वाइन करना चाहते हैं, तो वो ज्वाइन कर सकें. जी प्लीज, उसके बाद आप दुआ में रहनुमाई फरमाइएगा. जी, मेरी चर्च बिल्डिंग जो है ये चर्च ऑफ स्कॉटलैंड की बिल्डिंग है, और ये एयरपोर्ट, ग्लासगो एयरपोर्ट के बिल्कुल करीब है. एबरकॉन स्ट्रीट पे है. रेलवे स्टेशन जो पेजली में है, गिलमोर रेलवे स्टेशन, इससे तकरीबन 5 मिनट की वॉक है, और टाउन सेंटर में है. तो ग्लासगो से थोड़ा दूर सबर्बन एरिया कह सकते हैं आप, पेजली का है, इसको कहते हैं पेजली. सो इसका नाम है वॉल न्यूक नॉर्थ चर्च. सो ये नॉर्थ ऑफ पेजली में वाक़या है. सो ऑल आर वेलकम. 11 बजे हर संडे को हमारी इबादत होती है. जब लॉकडाउन से हम निकल आएंगे तो फिर हम उस पर शुरू, अभी तो जूम पे सर्विसेज हो रही हैं, और फिर मिड वीक सर्विस जो है वो बुध को होती है, जो 12:30 है, जिसमें हम सूप एंड सैंडविच, लंच वगैरह का इंतज़ाम भी होता है उसके सर्विस के बाद. और फिर डिस्कशन, या जो भी ठहरना चाहते हैं मज़ीद बाइबल स्टडी के लिए, प्रेयर के लिए, तो ये भी टाइम होता है. सो इसी तौर से हम और
بائبل اسٹڈی جو ہے وہ ہوم گروپس بھی ہیں، جس ایریا میں بھی لوگ ہیں اگر وہ بتائیں تو پھر اس کے مطابق انتظام کیا جا سکتا ہے کہ کس گروپ میں وہ شامل ہوں گے. سو یہ پریسبیٹیرین چرچ ہے، چرچ آف اسکاٹ لینڈ کا. سو آل آر ویلکم. سو پلیز ابھی آپ دعا میں رہنمائی فرمائیے گا. جی جی تمام لوگ جو ہاسپٹل میں ہیں، بیمار ہیں، اور خاص طور پر اس کووڈ-19 کی وجہ سے جو چیلنجز ہیں، آپ ان کے لیے دعا کیجیے گا. تو پلیز آپ ہماری منسٹری کے لیے بھی، بائبل ٹی وی گلوبل کے لیے بھی آپ ضرور دعا کیجیے گا. جی اوور ٹو یو. آئیے ہم دعا کریں. خداوند پھر آسمانی باپ، ہم تیرا شکر تیری تعریف کرتے ہیں کیونکہ تو بھلا ہے اور تیری شفقت ابدی ہے اور تیری وفاداری پشت دار پشت رہتی ہے. تیرے خادم کے لیے، ریورنڈ نوبل کے لیے ہم شکر کرتے ہیں کہ جس ذیل اور جذبے کے ساتھ انہوں نے اس خدمت کا آغاز کیا کہ بہت سے لوگوں تک خداوند تیرا کلام پہنچے، نجات کی خوشخبری پہنچے. خداوند اپنے بندے کو برکت دے، ان کے خاندان کو برکت دے، ان کی کلیسیا کو برکت دے. خداوند آج جتنوں نے ہمارے ساتھ شامل ہوئے ہیں خداوند، جتنے لوگ، ان کو بھی تیری برکت ملے خداوند. اور جو چیلنج، جو تھاٹ خداوند تو نے آج دیے ہیں ان پہ ریفلیکٹ کر سکیں. اگر خداوند کچھ کے ذہنوں میں کچھ غلط فہمیاں ہیں یا کلیئرٹی نہیں ہوئی، دعا کرتے ہیں پاک روح ان کو کلیئر کریں. اور خداوند تاکہ کوئی بھی مس انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ یہاں سے نہ رخصت ہو، بلکہ لوگ تجھ میں بڑھیں اور ترقی کریں. اور جو بھی خداوند گفٹس اور ٹیلنٹس تو نے دیے ہیں ان کو استعمال کریں، چاہے وہ حکمت کا کلام ہے، چاہے وہ کلام کی نعمت ہے، چاہے وہ خداوند ایڈمنسٹریشن کی نعمت ہے. جو بھی خداوند تو نے نعمتیں طرح طرح کی دی ہیں، لوگ تیرے جلال کے لیے استعمال کر سکیں. خداوند ہم دعا کرتے ہیں ان لوگوں کو جو کرونا کی وجہ سے یا کسی اور بیماری کی وجہ سے اسپتالوں میں ہیں، خداوند تو ان کو شفا تندرستی دے، اپنا ہاتھ بڑھا اور خداوند لوگ برکت پائیں، زندگی پائیں، کثرت سے پائیں. ہم شکر گزار ہیں ویکسین کے لیے جو خداوند ایجاد کی گئی تاکہ لوگوں کو لگایا جائے خداوند انجیکشن، اور لوگ اس کرونا وبا سے بھی نجات پائیں، زندگی پائیں، کثرت سے پائیں. جو بھی کسی کا مسئلہ ہے خداوند تیری حضوری میں کو لے کے آتے ہیں، تیری صلیب کے نیچے رکھتے ہیں کیونکہ تجھ میں شفا ہے اور تو شفا کا منبع ہے. خداوند اپنا ہاتھ بڑھا اور اپنے لوگوں کو کامل شفا تندرستی دے تاکہ خداوند ان کی زندگیوں سے سارا جلال خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس کو ملے، یسوع کے نام سے آمین. خدا ان پاک خدا تیرے شکر تیری تعریف کرتے ہیں کہ تو ہماری زندگی ہمیں ایسے موقع فراہم کرتا ہے کہ خدا ہم تیرے کلام کو تیرے لوگ تک پہنچا سکیں. خدا تو نے یہ فرمایا کہ جب تک انجیل کا پیغام دنیا کے کونے کونے تک نہ پھیلے تیری آمد ناممکن ہے. خدا میں تیرے خادم کے لیے جنہوں نے تیرے منہ کی باتیں تیرے لوگ تک پہنچائیں، تیرا شکر کرتا ہوں ان کے گھرانے کے لیے، ان کی کلیسیا کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں. خدا ہم سب کو نام بنام اپنے جلال کے لیے استعمال کر، ہمارے اندر یگانگت کی روح پیدا کرتا کہ خدا ہمارا گفتگو کرنا، ہمارا کلام سنانا، تیری خدمت کرنا سب تیرے جلال کے لیے ہو. خدا عالمگیر کلیسیا کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں، تیرے لوگوں کے لیے خدا دعا کرتے ہیں تو نے اپنے پاک روح سے معمور کر، اور باقی کے سارے دن کو خدا ہم تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں. دوپہر کی عبادت کے لیے جو کہ 2 بجے ہونے کو ہے، اس میں تیرے پاک روح کی معموری چاہتے ہیں. خدا ہم تو اپنے لوگوں کو بڑی برکت دینا، اپنے خادم کے ساتھ ہو، بڑے پیر خدا نے اور زیادہ اپنے جلال گوہی اور بزرگی کے استعمال کر، ہر قدم پر ان کی سہایتا کر، یسوع کے جلالی نام میں آمین. خداوند اپنا چہرہ آپ پر جلوہ گر فرمائے، خداوند آپ کے بدن، جان اور روح کی حفاظت کرے. آپ کا بلانے والا سچا ویسے ہی کرے گا. اور ہمارے خدا مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شراکت آپ سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ آپ سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے. آمین آمین. تھینک یو بھائی صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. بہت ہی برکت ملی ہم آپ کے ساتھ، اور امید کرتے ہیں کہ آئندہ ہم ایک نئے مضمون کے ساتھ لوگوں کے ساتھ بات کریں گے. تو بہنوں بھائیو کیپ واچنگ بائبل ٹی وی گلوبل. دل بی اردو ہندی سروس ایٹ 2 o'clock live from the Destination United Reformed Church. So you are all welcome to join us in this service. 2 بجے ہم اردو ہندی میں بات کریں گے، تو آپ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. تھینک یو بھائی صاحب، گاڈ بلیس یو. خدا آپ کے ساتھ ہو. تھینک یو، گاڈ بلیس یو ٹو.